بسم الله الرحمن الرحيم. یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جب بے جان چیزوں کے درمیان تعلق ہوگا تو اسے کشش کہیں گے، جانداروں کے درمیان تعلق ہوگا تو وہ کشش محبت کہلائے گی۔ چنانچہ بے جان چیزیں بھی اپنی طرف کھینچتی ہیں، زمین اپنی طرف کھینچتی ہے، اس لیے درخت سے پھل زمین پہ گرتے ہیں۔ اس کو سائنس کی زبان میں گریویٹیشنل فورس کہتے ہیں۔ تو یوں سمجھیے کہ اللہ رب العزت نے لوہے اور مقناطیس کے درمیان محبت رکھ دی ہے۔ نباتات میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ محبت، چنانچہ سائنس نے ثابت کر دیا کہ بعض پودے میل ہوتے ہیں اور بعض فی میل ہوتے ہیں۔ میل پودے سے پولن اڑ کے جاتا ہے اور فی میل پودا اس پولن کو لے لیتا ہے اور اس کے اندر پھل اور پھول بن جاتا ہے۔ گویا ان کے درمیان بھی خاص کشش ہوئی۔ اس کے بعد حیوانات، ان کے درمیان بھی یہ محبت ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر اللہ رب العزت نے مچھلی کو پانی کے ساتھ محبت عطا کر دی۔ مچھلی پانی کے بغیر رہ ہی نہیں سکتی، مقولہ بن گیا۔ مومن مسجد میں آ کر ایسے پرسکون ہو جاتا ہے جیسے کہ مچھلی پانی میں آ کر پرسکون ہو جاتی ہے۔ تو اللہ رب العزت نے رحمت کے 100 حصے کیے، ایک حصہ ساری دنیا کی انسانوں میں، حیوانوں میں، چرندوں پرندوں میں تقسیم کیا گیا۔ وہ ایک حصے کی وجہ سے ماں بیٹوں سے محبت کرتی ہے، بیٹیوں سے محبت کرتی ہے، میاں بیوی آپس میں محبت کرتے ہیں، بھائی بھائی سے محبت کرتے ہیں، ایک مومن دوسرے مومن سے محبت کرتا ہے۔ یہ مچھلیوں کی یہ سب محبتیں جتنی بھی مخلوق میں نظر آتی ہیں، یہ اس 1% محبت کے چھوٹے چھوٹے حصے ہیں جو اللہ نے بندوں میں تقسیم کر دیے۔ اب اگر تھوڑی سی محبت ماں کو ملی ہے تو ماں بچے کو دھوپ پہ کھڑا دیکھنا پسند نہیں کرتی، بچے کو گرمی لگے ماں پسند نہیں کرتی۔ تو سوچئے تو صحیح کہ جس پروردگار کے پاس 100 حصے رحمت کے موجود ہیں، حدیث پاک میں آتا ہے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان 99 حصوں کا اظہار فرمائے گا، اس اللہ کو اپنے بندوں سے کتنی محبت ہوگی۔ اس لیے اگر کوئی بندہ گناہگاری کی زندگی گزارتا پھرے، گناہوں میں پڑا رہے، تو رب کریم چاہتے ہیں کہ میرا یہ بندہ میرے در سے دور نہ جائے، میرے در کی طرف واپس آ جائے۔ اللہ تعالیٰ اس بندے کا انتظار کرتے ہیں۔ علماء نے لکھا ہے، ماں اپنے بچھڑے بیٹے کا اتنا انتظار نہیں کرتی جتنا اللہ رب العزت اپنے بگڑے ہوئے بندے کا انتظار فرماتے ہیں۔ حدیث پاک میں بتلایا کہ ایک آدمی اونٹنی پہ سفر کر رہا تھا، اونٹنی کے اوپر کھانے پینے کا سامان تھا، صحرا کا سفر تھا۔ ایک جگہ پر وہ تھوڑی دیر آرام کے لیے رکا، نیند آ گئی، آنکھ کھلی تو دیکھا کہ اونٹنی غائب ہے۔ بڑی ڈھونڈنے کی کوشش کی، اونٹنی نہیں ملی، حتیٰ کہ اس کو یقین ہو گیا کہ اس صحرا کے اندر میں ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر جاؤں گا، ڈی ہائیڈریشن میری ہو جائے گی، نہ کھانے کی کوئی چیز ہے نہ پینے کی ہے، پیدل چل کے میں صحرا کو عبور کر نہیں سکتا۔ اب اسی غم اور پریشانی میں اس کی جو آنکھ تھوڑی دیر کے لیے لگی، تو اس نے جب آنکھ کھولی دیکھا کہ وہ اونٹنی اپنے ساز و سامان کے ساتھ کھڑی ہے، تو خوشی میں اس کی زبان سے یہ لفظ نکلے، اللہ میں تیرا اللہ، تو میرا بندہ۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ خوشی اتنی تھی کہ وہ الٹی بات کر گیا، کہنا چاہتا تھا تو میرا اللہ، میں تیرا بندہ۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس طرح اس بندے کو اونٹنی کے ملنے پہ اتنی خوشی ملی،
جب کوئی بندہ گناہ سے توبہ کرتا ہے اللہ رب العزت اس بندے سے اس سے بھی زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ تو آج کی اس مجلس میں ہمیں چاہیے ہم نے جتنے بھی گناہ کیے ہم اللہ رب العزت کے دروازے پہ آ جائیں اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں۔ پروردگار خوش ہو کر معاف فرما دیتے ہیں۔ کوئی نہیں جانتا زندگی کی مہلت کتنی باقی ہے، حالات کیسے ہوں گے، لہذا آج کے اس وقت کو غنیمت سمجھ لیجئے، روٹھے ہوئے رب کو منا لیجئے۔ اے پروردگار عالم، بہت خطائیں ہوئیں، بہت گناہ ہوئے، اللہ ہم نے آپ کے حکم کو توڑا، آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے منہ موڑا، ہم بھولے رہے، آج اس بات کا احساس ہوا، اللہ آپ کے دروازے پر آئے بیٹھے ہیں، اللہ ہمیں خالی نہ لوٹا دینا۔ میرے مولا ہمیں عزتوں کی زندگی عطا کر دینا اور آئندہ اپنے مقبول بندوں کی فہرست میں شامل فرما لینا اور قیامت کے دن سرخروئی کی زندگی نصیب فرما دینا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔